بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله آج 11واں جو ہے سحری ہے اور 11ویں روزے کی طرف ہم جا رہے ہیں. اللہ کریم کا بڑا شکر ادا کرتے ہیں کہ رحمت والا عشرہ اللہ پاک نے بڑے ہی پیار اور محبت کے ساتھ ہم پر گزارا اور اللہ نے عبادات کا ذوق عطا فرمایا, تلاوت کلام پاک کا خوب اہتمام جو ہے ہم سب سے کروایا. اللہ پاک نے تراویح کا اہتمام کروایا اور اس ماہ مبارک صیام کا کے تمام برکات جو پہلے عشرے کے تھے اللہ پاک نے نصیب کیے. خوب اللہ سے استغفار توبہ جو ہے وہ کی, اور صبر کا مہینہ ہے اور بجلی کے محکمے اور گیس کے محکمے نے, پانی کے محکمے نے لوگوں کے اس صبر کو خوب جو ہے وہ صبر اور شکر پر جو ہے لوگوں کو قائم رکھا ہے. اللہ پاک ہمیں مزید جو ہے رمضان کے فیوض و برکات عطا فرمائے, اور ہمیں اللہ پاک رمضان المبارک کے مہینے میں 100% اپنے احکامات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.